السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، میں حافظ زمان رضوی اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس پوائنٹ آفیشیل۔ ناظرین محترم، بہت ہی بڑی بریکنگ نیوز، جس طرح کہ آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ آج 29 ستمبر کو علامہ صاحب حسین رضوی صاحب کے کیس کی سماعت کا فیصلہ ہونا تھا، تو کافی دوست انتظار بھی کر رہے تھے۔ تو ناظرین محترم، آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ کیس کی سماعت کا جو فیصلہ ہے وہ آ چکا ہے۔ اس بار جو تھا وہ تھوڑا سا مختلف تھا کہ اس بار جو حکومتی وکیل تھا اس نے اپنے دلائل سنانے تھے۔ پچھلی بار انہوں نے اس لیے اپنے دن کچھ مانگے تھے کہ ہماری تیاری نہیں ہے، تو اس بار جو تیاری کر کے وہ حکومتی وکیل آیا تھا اس نے اپنے مکمل دلائل جو ہیں وہ سنائے ہیں۔ اور اب جو دلائل سننے کے بعد جو جج صاحب ہیں انہوں نے مزید ایک دن کے لیے علامہ صاد حسین ندوی صاحب کے کیس کو ملتوی کر دیا ہے۔ جی ہاں ناظرین محترم، کل کو انشاءاللہ کل بروز جمعہ رات علامہ صاد حسین رضوی صاحب کے کیس کی سماعت پھر ہوگی، اور انشاءاللہ اس حوالے سے جو ہی کہ لیٹسٹ اپڈیٹ آئے گی تو وہ بھی آپ کو اسی چینل پر مل جائے گی۔ ناظرین محترم، اگر آپ چاہتے ہیں کہ لبئی کی اور علامہ صاد حسین رضوی صاحب کے کیس کی نیو اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں تو چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔